صالح اولاد ماں باپ کے لیے کبھی بھی دعا ترک نہیں کرتی. اولاد صالح تبھی ہوگی کہ وہ پنج گانا نمازی ہوگی, اور پنج گانا نمازی اولاد اہتمام سے دعا نہیں بھی کر پائے گی تو دن میں کتنی مرتبہ کہے گی, ربنا اغفر لی ولی والدی, اے اللہ مجھے بھی بخش دے میرے ماں باپ کو بھی. ایک شخص کے دو بیٹے ہیں, تین بیٹیاں ہیں, تین بیٹے ہیں, چار بیٹیاں ہیں, اور وہ نمازی ہیں اور روز کہتے ہیں ربنا اغفر لی ولی والدی. تو صالح اولاد کی دعائیں ماں باپ کے درجوں